अर्ज़ है नाजरीन, एक जैती ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैती ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैती ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। आदाब नाजरीन, एक तरफ मुल्क भर में कोरोना वबा कोविड-19 का कहर जारी है तो दूसरी जानिब तूफ़ानी बारिश ने सारी रियासतों को घेर रखा है। रियासत तेलंगाना में तूफ़ानी बारिश के सबब कई अज़ला मुतासिर आ चुके हैं। बिलखुसूस रियासत हैदराबाद उरूसुल बिलाद में बारिश का कहर चल रहा है। क़यामत खुज़रा बपा हो चुकी है। नाज़रीन, वहीं पर रियासती तेलंगाना हुकूमत जो बुलंद बांग दावे किए थे सुनहरे तेलंगाना के नाम पर, तरक्की के नाम पर, वहीं पर तेलंगाना हुकूमत की खलई खुल गई है। बारिश के पानी के निकासी के रास्ते मसदूद है। राहत कारी के काम अंजाम देने में रियासती तेलंगाना हुकूमत नाकाम हो चुकी है। रियासत तेलंगाना में उरूसुल बिलाद हैदराबाद में तूफ़ानी बारिश के सबब कई अफराद हलाक हो चुके हैं। बिलखुसूस सिलम इलाक़ों में बदतरीन सूरत हाल है। पाश इलाक़ों में पानी जमा होकर आवाम को मसाइल पैदा कर रहा है। पानी घरों में दाखिल हो गया है। कश्तियाँ उलटकर अफराद हलाक हो रहे हैं। कोई पुरसान हाल नहीं है। नाजरीन, रियासत हैदराबाद के राजेंद्र नगर इलाक़े में एक ही ख़ानदान के 4 अफराद बारिश के पानी में बह गए हैं, जिसकी सबब उनकी मौत वाक़ई हो गई है। मुकामी अफराद के मुताबिक गगन पहाड़ नेशनल हाईवे 44 के पास के इलाक़े में तालाब का पुश्ता टूट गया, जिसकी वजह से एक गरीब ख़ानदान के 4 अफराद बह गए हैं। तालाब का पानी इनके घर में दाखिल हो गया, जिसकी वजह से घर भी तबाह हो गया है। महलूकीन की शनाख्त आमिर खान, करीमा, अयान और सोहेल की हैसियत से कर ली गई है। नाजरीन, अफसोस की बात तो यह है कि बल्दी नज़्म नस्ख मुकम्मल तौर पर बल्दी सहूलियत की फराहमी में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि शहर उरूसुल बिलाद गुंजान आबादी वाला इलाक़ा है। यहाँ पर हुकूमत ने बारिश के फाजिल पानी के निकासी के रास्तों का कोई नज़्म नहीं किया गया है, प्लानिंग नहीं की गई है, जिसके सबब कई अफराद हलाक हो रहे हैं। बंडलागुड़ा में एक ही ख़ानदान के अफराद पानी में बह गए। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि गुज़िश्ता 2 अय्याम से जारी बारिश, मौसलाधार बारिश के नतीजे में कई वाक़यात पेश आ चुके हैं। आज सुबह के अवलिन सातों में बंडागुड़ा अली नगर में एक बड़ा वाक़या इस वक्त पेश आया जब एक ही ख़ानदान के 8 अफराद बारिश के पानी में बह गए, जिनमें 2 अफराद की नाशों का पुलिस ने पता लगा लिया है। नाज़रीन, तफसीलात के मुताबिक मोहम्मद अब्दुल ताहिर कुरैशी ने बताया कि उनके मकान के करीब दीवारें गिरने की इत्तला मिली थी, जिससे बचने के लिए उस मकान के अफराद ख़ानदान ने बाहर चबूतरे पर पनाह लिए हुए थे, लेकिन पानी के तेज़ बहाव ने उन्हें बह ले गया। मकामी तालाब पेली चेरू लोगों के गर्क होने का भी शुबा किया जा रहा है, जिनमें दरकाश कुरैशी और फरजाना ज़ाहिर की नाशों का पता लगाया जा चुका है, जबकि मोहम्मद अब्दुल कुरैशी, मोहम्मद अब्दुल वाजिद कुरैशी, वासे कुरैशी, हुमैरा तबस्सुम, अब्दुल वहाब कुरैशी और आमिरा बीबी तीनों कमसिन बच्चे हनूज लापता हैं, जिसकी अभी तक तलाश जारी है। नाजरीन, तूफ़ानी बारिश के सबब हैदराबाद मूसा नदी में पानी का बहाव तेज़ हो चुका है। बेशतर इलाके झील में तब्दील हो गई है। कई इलाक़ों में कश्तियाँ चलाई गई है। कई मकामात पर दरख्त और बर्फ़ी खंभे उखड़ गए। शहर का बड़ा हिस्सा तारीके में डूब गया। मिलीबंद बस अड्डा, काचीगुड़ा स्टेशन की पटरियाँ नहर का मंजर पेश कर रही थी। हैदराबाद में चंद घंटों की बारिश ने हैदराबाद को ज़ेरे आब कर दिया। गुज़िश्ता शब से जारी बारिश ने आज मंगल की शाम से ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर ली और चंद घंटों तक मूसलाधार बारिश ने सारे शहर को अमलन तहस नहस कर दिया। ऐसा देखा जा रहा है कि यहाँ शहर हैदराबाद में क़यामत सुग़रा बर्पा हो चुकी है। बारिश ने बे इंतहा तबाही मचा दी। दर्जनों बस्तियाँ और मोहल्ले पानी में घिर गए। कई मकामात पर दरख्त और खंभे भी गिर पड़े। आवाम जान बचाने के लिए दूसरे मकामात पर मुंतकिल होने पर मजबूर हो गए।
ناظرین، حمل نقل کے ذرائع مسدود ہو گئے۔ پانی جمع ہونے کے لیے مشہور علاقہ ٹولی چوکی تو تالاب کی شکل اختیار کر گیا اور ندیم کالونی و دیگر مقامات سے پانی میں محصور عوام کو منتقل کرنے NDF کی ٹیموں نے کشتیوں کا استعمال کیا۔ شہر کے بیشتر خاص طور پر پرانے شہر کے ایک بڑے حصے میں عوام انتہائی بے بسی کی حالت میں دیکھی گئی۔ کئی گھروں میں پانی داخل ہو گیا، دیکھتے ہی دیکھتے پانی کی سطح میں اضافہ ہوتا گیا۔ کئی علاقوں میں 4 تا 6 فٹ پانی جمع ہو گیا، گھروں کا سامان پانی کے ساتھ بہنے لگا، کئی افراد کا زیور بھی بہہ گیا۔ لوگ خود کو بچانے کی فکر میں سامان کی حفاظت نہ کر سکے۔ شہر میں بعض مقامات پر گاڑیاں بہہ جانے کی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہے۔ شہر میں سرکاری نظام کام کاج تمام ہی ادارے بند رہے۔ شہر کے بیشتر علاقوں دبیر پورہ، یاقوت پورہ، ستار باغ، کالا پتھر، ٹولی چوکی، اتا پور، بنڈا گوڑا، گنگا نگر، مولا کا چلہ، تالاب کٹا، بھوانی نگر، نشیمن نگر، موئن باغ، کشن باغ، بہادر پورہ، سنتوش نگر، ملک پیٹ، جوبلی ہلز، مادھو پور، یوسف گوڑا، رحمت نگر، سنت نگر، بالا نگر، ایرا گڈھا میں کئی گھروں میں پانی داخل ہو گیا اور سڑکیں بھی جھیل میں تبدیل ہو گئی۔ پرانے شہر کے کئی مقامات پر نالے ابل پڑے، جس کے نتیجے میں آس پاس کے علاقوں کے گھروں میں پانی داخل ہو گیا۔ کئی مقامات پر درخت اکھڑ جانے کی اطلاعات ہیں، جبکہ کچھ مقامات پر برقی کھمبے بھی گر گئے، جس کے سبب برقی مسدود ہو کر رہ گئی۔ مسلسل بارش اور برقی کھمبے گرنے کی وجہ سے کچھ علاقوں میں برقی سربراہی کا سلسلہ منقطع ہو گیا۔ تاریخی کی وجہ سے عوام کو شدید مشکلات سے دوچار ہونا پڑا۔ کاچی گوڑا ریلوے اسٹیشن کی پٹیاں نہر کا منظر پیش کر رہی تھی۔ اسی طرح املی بند بس اڈہ بھی جھیل میں تبدیل ہو گیا تھا۔ بلدیہ کی جانب سے ایمرجنسی خدمات کے لیے جو فون نمبر دیے گئے تھے وہ تقریباً نمبر ناکارہ ثابت ہوئے۔ کئی علاقوں میں کسی بھی امداد نہیں پہنچ رہی تھی۔ ریاستی حکومت کے بلند بانگ دعوے ناکام ہوتے جا رہے تھے۔ بہرحال ناظرین، یہ صورتحال حیدرآباد کی بنی ہوئی تھی۔ بلدیہ کے عملے سے رابطہ کرنے کی ان کی کوششیں بھی بے سود ثابت ہو رہی تھے۔ امبر پیٹ میں برج سے پانی بہنے لگا تھا اور نالا ابل گیا۔ اسی طرح ناظرین، شہر کے مختلف حیدرآباد میں یہ صورتحال دیکھی گئی، جس کے نتیجے میں راستے کو عوام کے لیے بند کر دیا گیا۔ ملک پیٹ، محبوب گنج مارکیٹ اور عثمان گنج مارکیٹ میں بھی پانی جمع ہو جانے کی اطلاعات ملی ہیں۔ ناظرین، اسی طرح چندرائن گٹا، بنڈا گوڑا، فلک نما جیسے علاقے زیر آب آ چکے ہیں۔ ناظرین، اسی طرح حیدرآباد کا زوک پارک بھی طوفانی بارش کی ہنگامی صورتحال کے لیے بند کر دیا گیا۔ شدید بارش کے پیش نظر مشہور نہرو زوولوجیکل پارک کو بند کر دیا گیا، کیونکہ زو میں پانی داخل ہونے کی اطلاعات ملی ہیں۔ زو حکام کے مطابق سفاری پارک اور دیگر علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ زو کے اہم علاقوں سے پانی کا نکاسی کا کام جاری ہے۔ پمپس کا استعمال کرتے ہوئے جلد از جلد جانوروں کو انکلوژرز سے پانی کو نکالنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ حکام نے زو دیکھنے کے لیے آنے والوں سے خواہش کی ہے کہ وہ تعاون کریں۔ ناظرین، پچھلے دنوں ہوئی غیر متوقع موسلا دھار بارش کے پیش نظر وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کو چیف سیکریٹری سشیل کمار نے سیلاب جیسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے GHMC علاقے میں عوامی تعطیل کا اعلان کر دیا ہے اور تمام سرکاری دفاتر بشمول خانگی اداروں کو آج اور کل کے لیے چھٹی کا اعلان کیا گیا، یعنی 14 اور 15 اکتوبر 2020 عیسوی کو چھٹی رہے گی۔ مذکور چیف سیکریٹری نے GHMC اور تمام ضلع کلیکٹرز کو مشورہ دیا کہ نشیبی علاقوں میں رہنے والے تمام افراد کے لیے راحت کیمپوں کا انتظام کریں۔ انہوں نے لوگوں کو اس بات کا بھی مشورہ دیا کہ وہ غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلیں اور سرکار حکومت کے ساتھ تعاون دیں۔ اسی طرح تلنگانہ، آندھرا پردیش اور کرناٹک میں بھاری بارش کی وجہ سے عام زندگی مفلوج ہو چکی ہے، کئی افراد ہلاک چکے ہیں۔ تلنگانہ میں فوج نے ریاستی سرکار کے ساتھ مشترکہ طور پر امدادی کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ حیدرآباد کے بنڈا گوڑا علاقے میں
پھنسے درجنوں افراد کو محفوظ مقامات پر پہنچایا گیا۔ شہر اور ریاست کے مختلف علاقوں میں انتہائی بھاری بارش کی وجہ سے حیدرآباد میں معمول کی زندگی بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ ناظرین، ریاست مہاراشٹر میں شولاپور کے مقام پر ہوا کے کم دباؤ کے زیر اثر شمالی کرناٹک کے اندرونی ضلعوں بیدر، گلبرگہ، یادگیر، رائے چور، بیلاری، وجے پورہ اور باگل کوٹ میں کہیں تیز اور کہیں بہت تیز بارش ہوئی، جس کی سبب کئی عوام کو مسائل سے دوچار ہونا پڑا ہے۔ ناظرین، کرناٹک کے قدرتی آفات پر نظر رکھنے والے مرکز کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں 320 مکانوں کو نقصان پہنچا ہے اور 326 افراد کو 13 ریلیف کیمپوں میں پہنچا دیا گیا ہے۔ NDRF اور آگ بجھانے والے اور ایمرجنسی عملے کے ارکان نے گاؤں میں پھنسے 15 کسانوں کو بچا کر باہر نکال لیا ہے۔ آندھرا پردیش میں آج طوفانی ہواؤں نے اپنا زور دکھایا اور ان کی رفتار 60 سے 70 کلومیٹر فی گھنٹے تک پہنچ گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں بھاری بارش بھی ہوئی ہے۔ ریاست کے مختلف مقامات سے مکانوں کو نقصان پہنچنے کی خبریں موصول ہوئی ہیں۔ ساحلی اور شمالی ساحلی علاقوں کے ضلع انتظامیہ کو انتہائی چوکس رہنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔